کاٹن ریسرچ انسٹیٹیوٹ نے کپاس کے کاشتکاروں کو کم پانی اور زیادہ گرمی برداشت کرنے والی ورائٹی کے بیج کاشت کرنے کا مشورہ دے دیا ہے۔ وہ گرمی جو بہت زیادہ ہے اور گرمی کی وجہ سے شیڈنگ بہت زیادہ ہوتی ہے، تو ان دونوں چیزوں کو مد نظر رکھنا ہے کہ پانی کی کمی بھی ایسی ورائٹی جو برداشت کر سکیں لگائیں، ساتھ ساتھ گرمی کو برداشت کرنے کی صلاحیت رکھتی ہوں۔ ڈائریکٹر کاٹن ریسرچ انسٹیٹیوٹ ملتان ڈاکٹر صغیر احمد نے روہی سے خصوصی گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ کاشتکاروں کو ایم این ایچ 886، ایف ایچ 148، وی ایچ 327 اور لالا زار اقسام کی کاشت کرنی چاہیے جو کم پانی میں زیادہ بہتر نتائج دینے کی صلاحیت رکھتی ہیں۔ کسانوں کو ہم یہ سفارش کرتے ہیں کہ ایسی ورائٹیز کا انتخاب کیا جائے جو پانی کم لیتی ہیں، ان میں لالا زار ہے، سات ایف ایچ لالا زار ہو گئی، 327 ہو گئی، ایم این ایچ 486 ہو گئی، 142 ہو گئی، ایم این ایچ 988 ہو گئی، اس طرح اور بھی اقسام ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ وہ مزید بہتر اور کم وسائل میں تیار ہونے والی کپاس ورائٹی پر کام کر رہے ہیں۔ کپاس کے کاشتکاروں کو کاشت کے دوران گرم موسم اور پانی کی کمی کا سامنا کرنا پڑے گا۔ کپاس کے کاشتکاروں کو اچھی فصل حاصل کرنے کے لیے محکمہ زراعت سے رہنمائی حاصل کرتے رہنا چاہیے۔